بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسرار صاحب اگر آواز سننے پہ برائے مہربانی اسٹیج کے قریب آؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب تعریفہ رب قدوس نے نا جس نے انسانوں کی قوت گویائی تو نوازیا اور بے حد درود و سلام وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذات اقدس پر جنہ نے رحمتا نہ حصار میرے تسوں نے اور تمام جہانا نے ارد گرد محفل اچ موجود انتہائی احترام کے قابل مہمانان خصوصی بالخصوص جناب محترم راجہ غزل فرقیانی صاحب قرآن اسلام آباد، جناب راجہ فیصل صاحب، جناب ملک ارشد صاحب، جناب ملک عبد الخالق صاحب، جناب ملک توفیل صاحب، جناب محترم سلطان صاحب اور
جنہاں نے امرا جتنے بھی مہمان مہمانان گرامی پنڈی تو اسلام آباد تو تشریف لے کے آئے بالخصوص اور بالعموم اس محفل میں بھی موجود جتنے بھی قرب و جوار تو دوست مہمان آئے اس پنڈال میں بھی تشریف رکھنے سب دوستاں کی السلام علیکم دل لیا تھا کہ رہیے تو خوش آمدید آکھنے آ جس طرح کے تو سارے دوست بخوبی آگاہ ہو کہ آج بھی ایک خوبصورت محفل محفل شیخانی بسلسلہ شادی خانہ آبادی ساڑھے انتہائی پیارے عزیز جناب محترم راجہ محمد عثمان غنی صاحب جڑے کے صاحبزادے راجہ محبوب حسین مرحوم صاحب نے انہوں نے شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں آج ایک خوبصورت پروگرام انعقاد پذیر ہے اور اس پروگرام کی پایا تکمیل پہنچانے والے جنہ دوستوں نے نایا ہے جنہ دوستوں کی فرمائش پر یہ پروگرام انعقاد پذیر ہے بالخصوص جناب محترم دولا بھائی نے بڑے بھائی جناب راجہ اسرار احمد سارے بہت قریبی دوست اور پیارے بھائی انہوں تو علاوہ جناب راجہ افضال صاحب راجہ الطاف صاحب راجہ نثار صاحب راجہ ندیم صاحب راجہ ابراہیم صاحب اور دیگر کافی سارے دوستانی محبت اس پروگرام کی منعقد کرنے شامل ہیں سو تسا دوستان کی میں ایک گزارش کرسا مجھے پتا ہے سردی بھی ہے ٹھنڈ بھی ہے لیکن اس محفل نال یقیناً گرماہٹ ایسی تسا چادرا نے تھو ہاتھ کرنے ذرا مجھے پتا مشکل کام لیکن کیا کر سٹیج سے پیلی ڈیوٹی جی ہونی نالے مہمان اسلام آباد تو آئے اتنے دور انہیں کی بھی ایسا ویلکم آخنا ہے تو ایک باری تسا نے بھرپور تالیاں ہونی چاہیے تاکہ میں دولا بھائی کی سٹیج پر بلاؤں اور اس کے بعد شیر خانہ کی بلاسا تو میں تسا پرانیا محبت اور تالیاں کی گونج میں دعوت دسا اج نے میں سمجھنا چیف گیسٹ اور جنہوں نے اس شادی خانہ آبادی کے سلسلے کے پروگرام انعقاد پذیر ہے میری مراد راجہ محمد عثمان غنی صاحب دولا بھائی میں گزارش کرتا تو سنی بھرپور تالیاں ہونی چاہیے اپنی مخصوص نشست پر آ جائیں بڑی مہربانی سارے راول پنڈی تو معزز مہمانان گرامی جناب محترم راجہ اکرم فرقیانی صاحب قرآن اسلام آباد جناب راجہ فیصل صاحب جناب ملک ارشد صاحب ملک عبد الخالق صاحب جناب محمد طفیل صاحب جناب سلطان صاحب اور انہوں تو علاوہ جتنا بھی دوست آئے جی پنڈی تو اسلام آباد تو دل نہیں تھا گرائی تو اپنی طرف جناب راجہ اسرار صاحب کی طرف اور تمام اہل خانہ کی طرف خوش آمدید آخری ویلکم جی کسی تعارف نے محتاج نہیں میں جدو انہیں دوستوں کی بھی دعوت دسا تو سا اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے میری مراد اج نے بہترین شیر خان ڈاکٹر عمران صاحب اور انہوں نے امرا جناب عبد الرؤف کیانی صاحب آواز کشمیر ویلکم خوش آمدید جی آیا دوستوں پر فور تالیاں اسٹیج میں بالکل قریب جی ڈاکٹر عمران صاحب اور جناب عبد الرؤف کیانی صاحب آف آزاد کشمیر پتہ لگا کہ انہوں نے استقبال پیار نہ ہوا بسم اللہ ویلکم پر جی محفل حسین تو سب کوشش کرنی ہے کہ محبت نال پیار نال اس محفل کی سننا ہے تاڑیاں بجائی گیا تو یا پھر اگلی گل تو سمجھ نہیں ہو کہ پیسے دیتے جانے پابندی کسی پر نہیں کہ تسا اس طریقے نال کرنا لیکن جیڑی تسا نے وسا چاہے اگر اس کی ٹکسو یہ پھر میں سمجھنا بخیلی ہے لہذا جس ویلے یہ دوست تسا نے سامنے اچھا شعر پیش کرن اچھا انداز پیش کرن تو تسا ضرور داد دینی ہے بہت ساری ہے لیکن تھوڑی دیر تسا کی تکلیف دے سکتے یہ مہمان تسا نے پنڈی اسلام آباد تو آئے تو میں چڑھا کہ تسا نی طرف ایک شعر پڑھی گئے تو میں انہیں کی ویلکم آخا یا تسا پہلو ویلکم آخ سو بعد میں شعر سنا بلکہ میں گزارش کرسا کہ جناب راجہ اسرار صاحب ایک دو منٹ واسطے سٹیج پر آن مائک پر آن اور خود پہلے انہیں کی ویلکم آخر تو اس بعد میں شعر سنا اچھا چلو ٹھیک
سنگیو دوستو بھراؤ بہنوں ماؤں سارے کی میں ویلکم کرنا خوش آمدید آخنا سارے میں اس محفل جتنے آئے ہو خوش ہوئی جاؤ یار کوئی کمی بیشی رہے گی کسی قسم کی کوتاہی رہے گی اس نے پہلے واضح چاہیے کرنے ٹھیک ہے محفل یہ جی ہے اللہ سننا نہ کر سننے ان شاء اللہ اچھے محسوس کر سکوں ہر لحاظ میں میں جب سنگوں ممنون رہا ہر لحاظ ٹھیک ہے جی خصوصی طور پر سر شکریہ جی سارے مہمانوں نے بڑے سادے جے لفظاں وچ تمام دوستاں دا شکریہ ادا کرنے سر پہ جنہاں اپنے قیمتی وقت وچ وقت کڈیا اور اس محفل دی زینت بڑے یقینا نے شیر خان نے تساں کی اچھے شعر سنا سن اچھا انداز سی اور پنڈی اسلام آباد وچ چکے جتھے اے دوست رہنے نال اوتھے نال ہی لوئی پیر ہے تو او سارا ماڑا ننکا گرا ہے سارے پٹواری بولنے والے پر چلو اردو چ ایک شعر میں کہ آپ کا آنا سر آنکھوں پہ ہے مہمانہ نہیں نظر کہ آپ کا آنا سر آنکھوں پہ ہے ہوں ممنون کہ آپ تشریف لائے چوموں ہاتھ یا کروں میں قدم بوسی دل بیتاب نہ اپنا سنبھالا جائے پھول کھل اٹھے چمن میں اٹھا سر سے چھٹ کے غم کے خونی سائے تارے توڑ کے لاؤں یا پھول یاد کر دجال میں پیش کے آپ آئے ایک نظم دوستانی نظر کر سا اچھا انہاں کہنا ہے راجہ ساج سے اچھا اچھا بسم اللہ جی بات ہے کہ انہوں لوگوں پر رب نے خاص نظر ہونی ہے اور میں سمجھنا کہ انہوں نے یہ ساریا بار انہ کی جگہ دیو نا یہ پائی جی ساجد صاحب اسرار صاحب نے اور دولا پائی نے اور خوشی نہیں ایک ہی زبان ہے جس نہ اظہار اکھیاں تو دل تو ہونا ہے ضروری نہیں کہ وہ زبان نہ بھی ہوگا ایک نظم سنا سر اس بعد میں دوستوں کی مائک دے سائیں کہ آقا تیرے درجات سبحان اللہ آقا تیرے درجات سبحان اللہ تیری ذات صفات سبحان اللہ تیری جگ تے کوئی مثال نہیں ہے اصل کسے نو ہے کمال نہیں ہے بالا گل کولا بے کمال ہے تیری آمد تو دور اندھیرا ہویا گئی رات تے آن سویرا ہویا خاص رب دے آسان ہویا تیری چمک تو روشن جہان ہویا کشف تو جا بے جمال تیری صورت تے صورت قرآن دی ہے تیری گل تے گل مہمان دی ہے تیری عظمت ہے لازوال عظمت تے موجود ہے ہر کمال خصلت حسنت جمیع و خصال اور عرشی فرشی تے ہے احترام لازم پڑھنا تیرے تے ہے سلام لازم تیری مدہ جے رب رحمان آکے لازم ہے کہ پھر انسان آکے یاور صلو علیہ اور دوستانی نظر مہمانانی نظر کہ تسی تے میرا غریب خانہ کئی باری بندہ یہ سوچنا ہونا نا کہ اتنے خوبصورت اور اتنے پیارے مہمان جس ویلے اس بندے نے غریب خانے پر آ جانا تو اس کشمکشی چ ہونا کہ کیڑی چیز پیش کراں کسے وقت نے نظم لکھی ہوئی اکثر دوستاں اس کی پسند کیتا انہاں مہماناں نے نظر کر سکے اور ایک شعر سی وہ آئے ہمارے گھر میں خدا کی قدرت کبھی ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں تسی تے میرا غریب خانہ کیویں بھول کے میری جناب آ گئے تسی تے میرا غریب خانہ کیویں بھول کے میری جناب آ گئے اے رب زدہ ہاں میں خبریں جاگ رہے ہیں جا کے دیدے وچالتے خواب آ گئے میں کیا تکڑا پیا خواب ہے یا حقیقت ہے کہ جناب اور میرا غریب خانہ تسی تے میرا غریب خانہ کیویں بھول کے میری جناب آ گئے اے رب زدہ ہاں میں خبریں جاگ رہے ہیں جا کے دیدے وچالتے خواب آ گئے تارے فلک کیونکہ تسی آئے تے موسم بہار آیا کھڑے پھول نے آس امید والے تسی آئے تے میرے جو نیم مڑتا اتے اونا ارمانا شباب آ گئے تانا زدی رقیبان دی ہوئی ختم میرے دل نو ذرا قرار آیا
میرے اصلے ہوئے جوان کچھ تا مینو دین مبارک اے بابا گئے میں کہ اور پیش کیا کریے حاضر مہندیاں نے میرے خون دیا حاضر مہندیاں نے میرے خون دیا جے کر چاہو تے حق سجا لے ہو سچے موتی نے عشق غریب ولو جڑے بیندے ہیں سار بے تابا گئے ہون گیا میری جان جاوے پر نہ جان دے سا بڑے دکھ سناونے اجے باقی پل دے رہے پھر اک دے وچ جڑے کچھ سوال آ گئے تے جواب آ گئے انہاں آکھیا نہ سجن اجازت دیو میں آکھیا اے کیا کہے اے کی آکھ رہے ہو اسی جان لگے ہائے ہائے نہ ظلم کرماؤ اینا یاور جاؤ تے جاؤ خدا حافظ ساڈے بخت مڑ کھانا کرا پا گئے بھرپور تالیاں اس بعد میں مائک لینے والا کا سر بڑی مہربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم نہایت قابل قدر دوستو عزیزو دور دراز تو جتنے دوست مہمان آئے سبا کی میری طرفوں اور ساری پوری ٹیم کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ دوستوں کی پتا کہ آج نی محفل جناب راجہ محمد عثمان غنی صاحب صاحبزادہ راجہ محبوب حسین مرحوم انہوں نے شادی خانی خان آبادی کے سلسلے میں آج نی محفل منعقد ہوئی عرصوں دوست کٹھے ہوئے ہیں اس محفل پرزور کافشاں جناب سڑے بھائی راجہ نثار یاور صاحب انہوں نے آرڈر مطابق پسندوئے برادر سانے درمیان حاضر ہیں محفل نیاں پرزور کافشاں جناب راجہ اسرار احمد راجہ افضال احمد راجہ الطاف صاحب راجہ ندیم صاحب راجہ ابراہیم صاحب ان دوستوں نے پرزور کافشاں اور محنت نال اج دی محفل منعقد ہوئی اور اج نے مہمان خصوصی جناب راجہ مظفر کے قرآن اسلام آباد تو راجہ فیصل صاحب ملک ارشد عبدال خالق صاحب محمد طفیل صاحب سلطان صاحب اور دیگر انہوں نے جتنے دوست پنڈ اسلام آباد تو آئے ساری محفل نے مہمان خصوصی ہے سبا کی موسٹ ویلکم میرے نال جناب روف کیانی صاحب علاقہ کشمیر سیر منڈی تو آئے اچھے طریقے نفسوں کی بحفل سنا سن میں جو کو جاننا کوشش کر سن سن دوست میں لوزو ایک دفعہ نبی پاک نہ کلمہ پڑھو تاکہ محفل آواز کریے حسب روایت پانچ منٹ ساز پھر آواز مہربانی
پیارے کا شیر جناب میرے بھائی شمع پٹھوار سدائے پٹھوار جناب راجا نثار احمد یاور صاحب قاضی نہ تعلق بھائی نے لکھا ہے شیر بڑا پیارا جا اسے لکھا کس طرح
نشان عرفہ والا ساڈے ذہن تو بالا تر سرکار نشان کموں پیشی کلب جو بھی ہزار پیغمبر ہے جنہ سرکار نشان نے دس بیان کی فرمان لائی کوئی چیز وجود دی نہ نہ ساگر مقصد نہ ہونا کہ اپنے پیارے محبوب کمری والے نے دربار کر کر چلے جان داس بتائی کہ اپ سب کی نعت کا شعر سنانے ہیں ترجمة
ਸਾਡੇ ਰਾਜਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹੁਸੈਨ ਮਾਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹਤਾ ਮੈਂ ਨਾ ਤਰਕਸ਼ੀਰ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸਰਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਬਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹਤ ਔਰ ਰਾਜਾ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਅਲਤਾਫ ਔਰ ਸਾਡੇ ਨਾਇਕੀ ਮੌਸਮ ਰਾਜਾ ਨਿਸਾਰ ਯਾਵਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਰਾਜਾ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਇਬਰਾਹਿਮ ਸਾਹਿਬ
See you.